الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما پڑھ لیجیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سيدنا اور جتنے بھی انتظامیہ دے افراد نے اللہ تعالیٰ انہاں نوں اس دا اجر عطا فرمائے حضرات محترم اہل اسلام عشاقان مصطفیٰ محبان صحابہ و اہل بیت اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم وچ اپنی ایک شان بیان فرمائی ہے کہ اللہ ہوئے جس دی شان وہ ہر چیز تے قدرت رکھتا ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر ساری کائنات رب دی مٹھی وچ اودے ہاتھ وچ اودے قبضہ قدرت وچ جو اس دی شان دے لائق اور کوئی چیز اس دے احاطہ قدرت تو باہر نہیں اللہ جو چاہے وہ کر سکے
ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੇ ਐਮ ਪੀ ਏ ਬਣਾ ਦੇਵੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੇ ਐਮ ਐਨ ਏ ਬਣਾ ਦੇਵੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੇ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣਾ ਦੇਵੇ। ਕੁਲ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਮਾਲਿਕ ਅਲ ਮੁਲਕ ਤੂਤ ਅਲ ਮੁਲਕ ਮਨ ਤਸ਼ਾ ਵ ਤਨਜ਼ੁ ਅਲ ਮੁਲਕ ਮਿਮਨ ਤਸ਼ਾ ਵ ਤੁਇਜ਼ੁ ਮਨ ਤਸ਼ਾ ਵ ਤੁਜ਼ਿਲੁ ਮਨ ਤਸ਼ਾ ਬਿਯਦਿਕ ਅਲ ਖੈਰ। ਸ਼ਬਾਸ਼ ਨਿਠਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਐਮ ਪੀ ਏ ਖਲੋ ਗਏ ਤਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਬੋਣੇ ਸਮਝਣਾ ਕੋਈ ਨਾ, ਤਾਂ ਬਾਈ ਅਜੇ ਰੱਬ ਚਾਹੇ, ਰੱਬ ਚਾਹੇ ਤੇ ਸੱਜਣ ਨਾਲ ਹੋਣ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਇੱਥੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਇਹ ਮਾਲਕ ਦੀ ਆਪਣੀ ਰੰਗ ਹੁੰਦਾ, ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੇ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀਆਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਜੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਬਣ ਸਕਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਦੀ ਕੁਦਰਤ ਜੋ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਕਮਾਲ ਜੋ, ਉਹਦੀਆਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਜੋ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਕਰਮ ਦੀ ਚੱਕਰੇ ਉਹ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਹੀ ਇਹ ਦੀਵਾ ਬਾਲ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਹੈ ਕਰਮ। ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਔਰ ਪਿਆਰਿਓ, ਸਾਥੀਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਕਰੀਆ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਬੁੜੇ ਹੋ ਗਏ ਸਨ, ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਗਏ ਸਨ, ਉਮਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਬੀਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁੜੀ ਔਰ ਬਾਂਝ ਸੀ। ਤੋ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਪ ਹਜ਼ਰਤ ਮਰੀਮ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਵਿੱਚ ਗਏ, ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਵੱਡਾ ਰੁਤਬਾ ਨਬੀ ਦਾ, ਵਲੀ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਵਲੀ ਦਾ ਰੁਤਬਾ ਨਬੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਹਰ ਨਬੀ ਵਲੀ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਨਬੀ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਮਗਰ ਵਲੀ ਸਿਰਫ ਵਲੀ ਹੁੰਦਾ, ਨਬੂਵਤ ਕਸਬੀ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਅਤਾ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਕੂੜਾ। ਅਜ਼ੀਜ਼ਾ ਨੇ ਮਨ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੀ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਨ ਕੁੱਲਮਾ ਦਖਲ ਅਲੈਹਾ ਜ਼ਕਰੀਆ ਮਿਹਰਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਕਰੀਆ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਮਰੀਮ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਏ, ਆਪਣੇ ਵੇਖਿਆ ਵਜਦ ਰਿਸਕਾ ਲਿਆ ਮਰੀਮ ਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਕਰੀਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮਰੀਮ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਫਲ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਮੌਸਮ ਨਹੀਂ, ਬਗੈਰ ਮੌਸਮ ਤੂੰ ਫਲ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਯਾ ਮਰੀਮ ਅੱਲਾ ਲਕਿਆ ਮਰੀਮ ਫਲ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੇ ਨੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੌਸਮ ਕੋਈ ਨੀ। ਕਾਲਤ ਹੋਵੇ ਕਰੀਆ ਹਲ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਏ ਮੌਸਮ ਭਾਵੇਂ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਅੱਲਾ ਚਾਹੇ ਤੋ ਬੇ ਮੌਸਮ ਫਲ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਏ। ਹੁਣ ਲਿਖਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਕਰੀਆ ਨੇ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਮਰੀਮ ਨੂੰ ਬੇਮੌਸਮਾ ਫਲ ਮਿਲਿਆ ਏ ਤੇ ਉਮਰ ਬੁਢਾਪੇ ਦੀ ਆਈ, ਵਸ਼ਤਾ ਅਲਰ ਰਾਸ ਸ਼ੈਬਾ ਵਲਮ ਅਗੁਬੀ ਦੁਆਈ ਕਰਬੀ ਸ਼ਕੀਆ, ਅਰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਰੱਬਾ ਸੋਹਣਿਆ ਪੁੱਤਰ ਮੰਗਣ ਦਾ ਮੌਸਮ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਵੀ ਬੂੜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਬੂੜਾ ਵਾਂ, ਆਪਣੀ ਵਲੀਆਂ ਨੂੰ ਬੇਮੌਸਮੇ ਫਲ ਦੇ ਸਕਣਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਮੌਸਮ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਫਰਮਾ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੌਸਮ ਨਹੀਂ ਪਰ ਬੇਮੌਸਮਾ ਫਲ ਦਾ ਫਰਮਾਏ ਆਪਣੇ ਵਲੀਆਂ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਬੇਮੌਸਮਾ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਫਰਮਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਫਨਾ
الملائكة وهو قائم يصلي کھلو کی دعا فرما کے ہاتھ تھلے نہیں ہوئے جی اللہ فرمایا یا زکریا الا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیعا فرمایا زکریا تیری دعا منظور ہو گئی بے شک تو بوڑھا ہے تیری ہڈیاں کمزور نے تیرے وال سفید ہو گئے نے پر اے میرا پاک نبی اللہ علی کل شیء قدیر تو تے نبی ہے دعا منگیے تیرے کڑتے بیوی ہے میں پتھر چوٹھڑی پیدا کر سکنا بھائی جب توجہ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی یہ دعا اللہ رحمت کرے درویش کامل میاں صاحب فرما دینے اللہ دے پاک پیغمبر نے دعا فرمائیے اللہ کرم فرمایا رحمت دا دریا الہی ہر دم بگدا تیرا یہ ایک قطرہ بخشے میں کم بن جا بن جاتا بھائی جان توجہ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی اے سجن پیارے اللہ دا قرآن سن اللہ فرما دینے یا کریا اے میرا پاک پیغمبر دا کریا تینو پتر دی مبارک ہوئے شرک بھی غلام یا لم نجعل من قبل سمیا نہ ایڈے کوئی نام والا ہوئے گا نہ ایڈیاں کوئی شان والا ہوئے گا سوراؤں نبی امین صالحین زکریہ تیرے پتر دا نام یحییٰ ہوئے گا صفتانہ ہوئے گا سید ہوئے گا پاک کردار وڑا ہوئے گا نبی ہوئے گا نیکا دا سردار ہوئے گا توجہ ہے آپ دی کہ نہیں جانے من اللہ فرمایا میں پتر دے آنگا بیوی سنیا جناب زکریہ اللہ دا قرآن دے امرادی آخر بیوی مانج ہو گئی ہے مانج سمجھے جنہوں ڈاکٹر حکیم پیرا کھن باؤن اللہ اللہ کیتا کر تیری عمر پتر منگن علی نہیں وہ اس نوارت نو بانج سندے آکے عربی ویچ عجوز و نقیب عزیزہ نے من سنی اور یاد فرمائی
حضرت ابراہیم علیہ السلام دی عمر 120 سال آئی، انہاں دی زوجہ حضرت سارا دی عمر 100 سال آئی، ایک روایت 90 سال آئی۔ ابراہیم علیہ السلام دی عمر 120 سال اور جناب سارا انہاں دی بیوی دی عمر 90 سال۔ 90 سال دی عمر وچ عورت ال بچہ ہو سکتا ہے؟ قانون کوئی اور مالک ہے نا، جدو دینا چاہے تو قانون تو ہٹ کے بھی دینا ہے۔ قانون وہ ساڈے واسطے بنائے تو جدو وہ پیاریاں دی گل آوے تو قانون بن چھڈدا ہے۔ دعا منگی گئی ہے، ہن قانون لگا جائے گا تو دواریاں پیاریاں دی دعا منظور ہو جائے گی۔ 120 سال حضرت ابراہیم علیہ السلام دی عمر، اللہ فرمایا تین پتر دینا۔ پاجی ایک گل اور تو دسا، پاوے بندہ 120 سال دا ہو بڈھا نہیں ہوتا، بڈھے بڈھا بندے نو دکھ کر دے، گل دی سمجھ نہیں آئی؟ بڈھا بندے نو دکھ کر دے نے تے شریکاں دے دکھ بڈیاں نہیں کر دے، اپنے دے دتے ہوئے دکھ بڈیاں کر دے۔ شریکاں دے دکھ تے بندے جوان کر دے، شلا اپنے دکھ نہ دین، اپنے آلو بندے نو سوکھی ہوں۔ حضرت جناب سارا نو پتا چلیا عمر 90 سال کے پتر ملنا ہے، اللہ دا قرآن فرماتا ہے فسکت وجہا، نوے سال دی عمر جدو پتر دی بشارت ملی ہے فسکت وجہا، حضرت سارا نے اپنا ہاتھ اپنے چہرے تے مارے آئے، فسکت وجہا قالت انی عجوز عقیم۔ 90 سال دی عمر حضرت سارا نو اسحاق جیسے پتر دی بشارت ملی ہے، اونا اپنا ہاتھ اپنے چہرے تے مارے آئے، تیرا دل کردے تینو ماتم بنا لے، تیرا دل کردے تینو اظہار تعجب بنا لے۔ مسئلہ سمجھ کی مرضی تہاڈی اپنی، اونج جس مائی میرے ذہن نہ، میں اپنے ذہن دی گل پہ کراں، جس مائی نو 90 سال دی عمر چا کیے نا جا تین پتر دینا ہے، وہ ماتم کرتی نہیں، وہ تعجب کر سکتی ہے بھئی مینو ہن پتر ہوے گا۔ قال کذالک، اللہ فرمایا سارا، اللہ نے فیصلہ کر دیتا ہے، فیصلہ ہو گیا ایویں ہوے گا۔ یا اللہ میں بوڑھی تے ماں، اللہ فرمایا تعجبین من امر اللہ، اللہ یہ نہیں فرمایا اتحزنین من امر اللہ، اے مریم تو میرے امر تو غم کرنی ہے، فرمایا اتحزنین من امر اللہ، مریم تو اللہ دے امر تے تعجب کرنی ہے کہ ہن پتر کیویں ہوے گا، فرمایا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم واہل البیت انہ حمید مجید۔ توجہ ہے بھائی صاحب، الحمدللہ سنیاں دیاں تقریراں قرآن وچ ہی ہوندیاں نے، ہاں جی سنیاں دی تقریر قرآن وچ ہوندی ہے اور قرآن دے مطابق ہوندی، کیونکہ سنیاں دا عقیدہ جو قرآن والا۔ فرمایا تعجبین من امر اللہ، سارا تو اللہ کے امر پر تعجب کرتی ہے، رحمت اللہ
وبركاته عليكم وأهل البيت. اجے پتر ہویا کوئی نہیں. اجے پتر نہیں ہویا, اجے پتر پیدا نہیں ہویا. اللہ فرماتے ہیں اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم واہل البیت. اجے کوئی پتر نہ دھیے او کون جنہاں نو اللہ نے ابراہیم دی آل بیت آکھیا اے تے جواب اکو اے جدو پتر تے دی ہے کوئی نہ. مڑ قرآن دسدا اے بیویاں وی آل بیت ہوندیاں نے. توجہ ہے کہ نا بیوی وی گھر والی ہوندی اے تے اہلیہ ہوندی اے تے آل بیت ہوندی اے. اپنی بیویاں نال بیت بنا لیں دے. فوجی جاندے نا فوج والے اُتے پوچھتے اِن بجے مر جاؤ تو پیچھے تہاڈا مال کنن دے وی تے ماں جیوندی وی اُنے تے آندے میری بیوی دا نام لکھو. وہ آندے ویسے ہی آنے گھر والے دا لکھا تو بیوی آنا. وہ آندے جی ہوں میری گھر والی وہی. توجہ ہے کہ نہ براہ دا لکھیندا ہے نہ پتر دا لکھیندا ہے نہ پیو دا لکھیندا ہے نہ ماں دا لکھیندا ہے. وندا میری بیوی دا نام لکھو میرے تو بعد اون ملے میری ہر شے. ہائے ہائے نہ بھائی ٹھیک ہے کہ مڑ بندا ہے بیویاں شے ہی اڈی ولیاں. توجہ ہے عزیزاں نے من جڑے پردیس وچ رہندے ہن انہاں تے 20 باریاں پیاریاں لگدیاں بیویاں ایویں کہ نہیں. ایتھوں والے تے لڑدے ہی رہندے نا پاسے جڑے پردیس رہندے انہاں دے کان ٹھیکے رہندے. توجہ ہے بچو پردیسیاں دی اونجی کیا بات ہے. عزیزاں نے من میرے سجن پیارے اللہ فرمایا سارا پتر دیاں گا نبی ہوے گا پوترا دیاں گا او وی نبی ہوے گا پتر دا نام اسحاق ہوے گا پوترے دا نام یعقوب ہوے گا. اے میرا مالک جڑا منگ لوے. درویش کامل میاں محمد بھائی صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اول حمد ثنا الہی تے کرم چا فرمائے اللہ جی دے تے کرم اللہ جی دے تے مہربانیاں فرمائے. حضرت ابوبکر صدیق ملک شام وچ گئے خواب تکیا جناب صدیق اکبر کہ آسمان دا چند ساڈے ویڑے آیا. نہیں سمجھ آئی گل. آسمان دا چند ساڈے ویڑے وچ آیا ہے. اس ویلے عالم کول گئے جڑا خواباں دی تعبیر دا علم جاندا. فرماندے نے مینوں خواب آیا ہے آسمان دا چر ساڈے ویڑے آیا ہے. انہیں آکھیا ان قریب حجاز دی سرزمین دے ایک نبی دا ظہور ہوئے او دی بارات تیرے ویڑے وچ آئے گی. جس نبی دی شان اللہ فرماتا ہے یا ایھا النبی الا ارسلناک شاہدا
ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قلب كان لك جاگ دے رویا جے ذرا سن دے رویا جے ہر نبی نو اللہ بیوی عطا فرمائیے ہر نبی نو بیوی اللہ عطا فرمائیے جدو آمنا دے لال دیواری آئی سید الملائکہ جبریل امین حضور حجرے وچ جلوہ کرنے جبریل اجازت طلب فرمائیے حضور فرماندے نے جبریل کیویں آئے ہو اے گل بڑی یاد کرن والی جی جبریل نے چٹے رنگ دا کپڑا کھولیا نہ میں وائٹ آکھیا نہ میں سفید آکھیا نہ میں ابیض آکھیا کیوں میں چٹا آکھیا بجی ہن سمجھ نہ آوے ہوندا میں علاج کی کراں سبحان اللہ حالانکہ لفظ یہ بھی مینوں آندے آئے میں کہ چٹا چٹے دی سمجھ آندی ہے جبریل چٹا کپڑا لے کے آئے نے سرکار دے سامنے کھولیا ہے عرض کرن سونیا جڑی عورت دی تصویر اس کپڑے وچ بنی ہوئی ہے اللہ تواڈے واسطے اے بیوی پسند فرمائیے حضور فرماندے نے جدو میں کپڑا کھول کے ویکھیا او دے وچ تصویر ابو بکر دی تھی عائشہ دی بنی ہوئی آئی بخاری اٹھائیے فرماندے نے میں تصویر ویکھی پسند اللہ کیتی ہے پسند کی کیتی ہے حضرت عمر جا پوچھ دے نے سونیا پسند اللہ فرمائیے نکاح کلے پڑایا ہے فرمایا عمر پسند بھی اللہ فرمائیے نکاح بھی اللہ پڑھایا ہے اگر کسے نو اماں عائشہ پسند نہ آن تے او دے اپنے مقدر نہیں چنگے آمنا دے لال واسطے اماں عائشہ دا رشتہ اللہ آپ پسند فرمایا ہے بھائی صاحب کیڑا بے ادب اپنی ماں دا ہوئے جنت تے اون نہیں ڈیلی جیڑا کل مومنہ دی ماں اما عائشہ دا بے ادب ہوئے گا جنت کیویں ملے گی باہو رحمت اللہ علیہ فرمانے نے بے ادب کی خبر ادب دی تے او گئے ادب تو بڑے نصیب گناہ